बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। तालबात, आज आपके साथ एक सिलसिला लेक्चर्स का मैं शुरू करने जा रही हूँ ताकि आप चीज़ों को समझ सकें। इन लेक्चर्स को हम सिलेबस के मुताबिक चलेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको पेपर पैटर्न थोड़ा सा बता दूंगी कि जमात नाहम और जमात दाहम के पर्चे में क्या बुनियादी फ़र्क है। इसमें ज़्यादा चीज़ें मुख्तलिफ नहीं हैं। मारूज़ी सवालात जो हैं वो आपके उसी तरह से होंगे जिसमें आपने 15 नंबर के मारूज़ी सवालात ही होंगे, और मौज़ूई जो सवालात हैं उनमें वही आपने 15 सवालात करने होंगे। लेकिन यहाँ पे आपने बे जो हिस्सा होगा दूसरा, उसमें आपको 5 नंबर की कहानी करनी होगी। कहानी नवीसी जो है वो जमात दाहम में मुतारिफ कराई जाएगी। और इसके अलावा एक और सवाल, जहाँ आप जमात नाहम में जो है पर्चे में ख़त नवीसी, मुकालमा निगारी और उदात नवीसी को करते थे, वो अब ख़त्म हो जाएगा और उसकी जगह मजमून नवीसी को शामिल किया जाएगा। तो ये दो बुनियादी फ़र्क हैं जो पर्चे में होंगे। बाकी पर्चे का पैटर्न वही होगा जिसमें नसर पारे की तशरीह 5 नंबर की, नज़म की तशरीह, गज़ल की तशरीह और बाकी तमाम चीज़ें उसी तरह से होंगी। अब हम चलते हैं कि सबसे पहला सिलेबस के मुताबिक जो हमारी नज़म है वो हम्द है, जो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी ताकि नज़म हम्द को करने में, उसके सवालात के जवाबात और जो भी उससे मुतल्लिका मवाद है उसको तहरीर करने में, उसको समझने में आपके लिए आसानी हो। तो नज़म हम्द को करने से पहले सबसे पहले शायर का तारुफ ज़रूरी है, क्योंकि जब हम असबाक करेंगे तो उसमें मुसन्निफ़ीन का तारुफ होगा, और जिस वक्त हम नज़में या गज़लें करेंगे तो उसमें शोरा का तारुफ होगा। और शोरा का तारुफ और मुसन्निफ़ीन का तारुफ ये बहुत ज़रूरी है। इसमें से मारूज़ी हिस्से में भी सवालात आ सकते हैं। इसमें आपके 2 नंबर का सवाल के शायर का तर्ज़ तहरीर बयान करें, या उसमें आप उसकी तसानीफ़ तहरीर करनी होंगी। और जिस वक्त आप नज़मों या गज़लों की तशरीह करेंगे तो उसमें आपको हवाला शायर या हवाला मुसन्निफ़ भी देना होगा, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। शुरू करते हैं। नज़म हम्द के जो शायर हैं वो हफीज़ जालंधरी हैं। मोहम्मद हफीज़ नाम और हफीज़ तखल्लुस था। जालंधर में पैदा हुए और इब्तदाई तालीम वहीं हासिल की। घरेलू हालात साजगार ना थे यानी माशी लिहाज से उस तरह से ना थे कि अपने तालीमी सिलसिले को आगे जारी रख सके, इसलिए तालीम अधूरी छोड़ दी। लेकिन शेर व शायरी का फितरी ज़ौक़ रखते थे। ये मैं आपको बता दूं तालबात के फितरी ज़ौक़ किसी भी इंसान के अंदर वो खुदादात सलाहियतें हैं जो अल्लाह ताला ने दी हुई होती हैं। इनको आप वक्त के साथ साथ बेहतरी ला सकते हैं, लेकिन हर शख्स के अंदर ये फितरी सलाहियतें नहीं हो सकती। तो क्योंकि आपके अंदर शेर व शायरी का फितरी ज़ौक़ शौक़ मौजूद था, तो आपने मौलाना ग़ुलाम क़ादिर गिरामी की शागिर्दी इख्तियार कर ली और अदबी रसाइल भी लिखे। लेकिन हफीज़ को जो शोहरत हासिल हुई वो उनके मुशायरों की वजह से हुई। इसके अलावा आप 1947 में पाकिस्तान आ गए और आप 1982 में फौत हो गए। इनका मज़ार इकबाल पार्क मीनार पाकिस्तान के करीब है। अब हम उनके तर्ज तहरीर और असलूब निगारिश की तरफ आ जाते हैं कि तहरीर का अंदाज़ कैसा था हफीज़ का। हफीज़ के कलाम में जो बुनियादी जो मुमताज़ उन्हें चीज़ कर रही थी वो उनकी ज़बान की सफाई और सादगी थी। और इसके अलावा जो आप जो अल्फाज इस्तेमाल करते थे वो सादा होते थे, सकील नहीं थे, मुश्किल नहीं थे, सुनने वाले की समझ में वो अल्फाज आ जाते थे। इसके अलावा हफीज़ का काबिल कदर जो कारनामा है, जो हफीज़ की पहचान है, वो उनका कौमी तराना है। यानी पाकिस्तान का कौमी तराना हफीज़ जालंधरी ने तख्लीक किया है और ये दुनिया में बहुत बेहतरीन कौमी तरानों में शुमार किया जाता है। इसके अलावा इस्लाफ़ सुखन में आपने गीत भी लिखे, गज़ल और नज़में भी तहरीर की, और शाहनामा इस्लाम उनकी एक काबिल कदर तख्लीक है, और ये उर्दू की कौमी मिली शायरी में एक बहुत उम्दा और ख़ूबसूरत इजाफ़ा है। हफीज़ जालंधरी की चंद और तसानीफ़ भी हैं जिसमें तलख़ाबा शीरीं, सोज़ो साज, हफीज़ के गीत, हफीज़ की नज़में और चिमटी नामा शामिल हैं। ये तो तारुफ हो गया, ये आपने अच्छे तरीके याद करना है। इसके अलावा इसी में से आप अपने मारूज़ी सवालात भी बनाएंगे ताकि आपका 15 नंबर का सवाल भी तैयार हो जाए। मारूज़ी सवालात के ऊपर हम बाद में आएंगे, मैं पहले नज़म की तरफ आती हूँ।
نظم ہمارے پاس حمد ہے، اور میں سب سے پہلے اس کی بلند خوانی کروں گی تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو اشعار کو۔ اسی نے ایک حرف کن سے پیدا کر دیا عالم، کشاکش کی صدائے ہاؤ ہو سے بھر دیا عالم، نظام آسمانی ہے اسی کی حکمرانی سے۔ جی طالبات، اب ہم نظم حمد کے اشعار کی تشریح کی طرف آتے ہیں۔ پہلا شعر ہے، اسی نے ایک حرف کن سے پیدا کر دیا عالم، کشاکش کی صدائے ہاؤ ہو سے بھر دیا عالم۔ مشکل لفظ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ حرف کن یعنی قرآن کی آیت میں سے لفظ لیا گیا ہے جس کا مطلب ہے کہ ہو جا، اور فیکن یعنی وہ ہو جاتی ہے، اور کشاکش ایک کشمکش، کھینچا تانی، اور صدائے آواز، ہاؤ ہو گہما گہمی۔ تو اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ رب کائنات جو ہے وہ تمام مخلوقات کو پیدا کرنے والا ہے، اور وہ قادر مطلق ہے، اور آیت قرآنی ہے کہ کن فیکن، یعنی اللہ تعالیٰ کسی چیز کے بنانے کا ارادہ کرتا ہے تو وہ فرماتا ہے کن، ہو جا، فیکن تو وہ ہو جاتی ہے۔ اور شاعر یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خدا نے ایک لفظ کن سے دنیا کو پیدا کیا ہے، اور انسان ہر معاملے میں اس کا محتاج ہے، اس کی قدرت کا نہ کوئی اندازہ کر سکتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ دنیا اس نے تخلیق کی ہے، اور اس میں جتنی بھی رنگینی ہے، خوبصورتی ہے، جو اس کے ہنگامے ہیں، جو بھی اس کے اندر چرند پرند درخت نباتات حیوانات، یہ صرف اور صرف اسی بزرگ و برتر کی ذات کی وجہ سے ہے۔ اور دوسرا شعر ہے، نظام آسمانی ہے اسی کی حکمرانی سے، بہار جاودانی ہے اسی کی باغبانی سے۔ دوسرے شعر میں بھی وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کچھ اس انداز میں بیان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بڑا ہی بابرکت ہے، اور وہ سب کاریگروں سے سب سے اچھا کاریگر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس نے اپنی کاریگری اور حکمت سے اس کائنات کے نظام کو سجایا ہے۔ آسمان کے اوپر چاند، سورج، ستارے اور سیاروں کے نظام باقاعدگی سے صبح، دوپہر، شام، رات اسی کے حکم سے چل رہے ہیں، اور اس دنیا میں ایک پتا بھی اس کے حکم کے بغیر حرکت نہیں کر سکتا۔ یہ دنیا جسے اس نے ایک باغ کی مانند سنوارا ہے، اس کا باغبان وہی ہے، مالی وہی ہے، اس کی آبیاری کرنے والا وہی ہے۔ صبح کی ٹھنڈی ہوائیں، اور اس کے علاوہ کھلتے پھول، بہتی ندیاں، گرتی آبشاریں اسی کی شان اور عظمت کی نشانیاں ہیں، اور عقل اس کو دیکھ کر دنگ رہ جاتی ہے۔ جس طرح ایک مالی اپنے باغ کی دیکھ بھال اور اس کی تراش خراش میں لگا رہتا ہے، اسی طرح یہ دنیا بھی اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، اور اس کی ساری خوبصورتی، رونق اسی ذات کی بدولت ہے۔ اگلا شعر ہے کہ زمین پر جلوہ آرا ہے مظاہر اسی کی قدرت کے، بچھاتے ہیں اسی داتا نے، بچھائے ہیں اسی داتا نے دسترخوان نعمت کے۔ اس شعر میں بھی شاعر حفیظ جلندی کچھ اس انداز میں شاعر تعریف کر رہے ہیں اپنے رب کی کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنانے کے بعد اس کو اپنی بے شمار نعمتوں سے بھر دیا، اور اس نے قدرت کے جلوے ہر طرف بکھیر دیے۔ اس نے ہمارے لیے ایک نعمتوں کا ایسا دسترخوان بچھا دیا جس کی نہ کوئی حد ہے نہ کوئی حساب۔ زمین پر ہر طرف ہمیں اس کی قدرت کی بے شمار نشانیاں دکھائی دیتی ہیں۔ ایک ہی مٹی اور ایک ہی زمین سے وہ مختلف رنگوں اور ذائقوں کے میوہ جات اس نے پیدا کیے، اور ہمیں دکھائی نہیں دیتا، مگر ہماری شہرک سے بھی وہ رب بہت قریب ہے، اور زمین و آسمان میں موجود تمام نعمتیں اس کی موجودگی کا پتہ دیتی ہیں، وہ نظر آ کر بھی دکھائی نہیں دیتا۔ بقول مولانا ظفر علی خان، دلوں کو معرفت کے نور سے روشن کیا تو نے، دکھایا بے نشاں ہو کر ہمیں اپنا نشاں تو نے۔ اگلا شعر ہے، یہ سرد و گرم، خشک و تر، اجالا اور تاریکی، نظر آتی ہے سب میں شان اس کی ذات باری کی۔ اس شعر میں بھی بڑی خوبصورتی سے شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف اور اس کی حمد بیان کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے شک آسمان اور زمین کی تخلیق اور رات اور دن کے
بدلنے میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. یعنی اگر نظام قدرت کو انسان غور سے دیکھے اور اس پر غور کرے تو وہ یہ سوچنے پر مجبور ہوگا کہ اس کی تخلیق کرنے والا رب واحد اور لا شریک ہے، وہ یکتا ہے، وہ ثانی ہے، وہ اپنی صلاحیتوں میں اس کا کوئی نیم البدل نہیں ہے، اور اس کے قبضہ قدرت میں پوری کائنات کا نظام ہے. دن کا نکلنا، رات کا چھانا، موسموں کا بدلنا، سورج چاند ستاروں کا طلوع اور غروب ہونا، غرض یہ سارا نظام صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی چلا رہا ہے. قرآن میں ہے کہ در حقیقت تمہارا رب اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا. اسی کی قدرت ہے کہ دن کے بعد رات آتی ہے، سردی کے بعد گرمی، اور یہ تمام نشانیاں اللہ تعالیٰ کی حکمت اور شان کو ظاہر کرتی ہیں. جی اگلا شعر ہے، وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا خالق، نباتات و جمادات اور حیوانات کا خالق. اس شعر میں بھی شاعر کچھ اللہ تعالیٰ کی تعریف اس انداز میں بیان کر رہے ہیں کہ تمام مخلوقات کا پیدا کرنے والا اور مالک وہی ایک ذات ہے. اس دنیا کی تمام چیزیں خواہ وہ جاندار ہوں بے جان ہوں اور صرف اسی کی عبادت پہ مصروف رہتی ہیں. جہاں انسان خدا کی نعمتوں کی شکر گزاری کے لیے اس کی عبادت کرتا ہے، اس کا شکر بجا لاتا ہے، وہاں تمام دیگر مخلوقات، عالم نباتات و جمادات و حیوانات ہر لمحہ اس کی حمد و ثنا میں بھی مصروف رہتے ہیں. جیسے چہک رہے ہیں جو طائر پر اپنے تولے ہوئے، چہک رہے ہیں جو طائر پر اپنے تولے ہوئے، خدا کی یاد میں غنچے بھی منہ ہے کھولے ہوئے. اگلا شعر ہے، وہی خالق ہے دل کا اور دل کے نیک ارادوں کا، وہی مالک ہمارا اور ہمارے باپ دادوں کا. یہ بھی بہت خوبصورت شعر ہے حفیظ جلندھری کا، جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی رب اور خالق ہے، نہ صرف ہمارا، ہم سے پہلے آنے والے انسانوں کا بھی، ہم سے بعد میں آنے والے انسانوں کا بھی، یعنی تمام جہانوں کا پیدا کرنے والا ہے. وہ ہمارے باپ دادا اور ان سے پہلے آنے والے لوگوں کا بھی خالق اور مالک ہے، اور اس کے قبضہ قدرت میں تمام معاملات ہیں جو اس کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور اس کے ہاتھ میں کائنات کی سلطنت ہے، وہ بڑی برکت والا اور ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. زمین اور آسمان میں جو کچھ چھپا ہوا ہے سب اللہ کے سامنے عیاں ہے، وہ دیکھ سکتا ہے. وہ ہمارے دلوں کے بھید بھی جانتا ہے اور ہمارے دلوں میں پیدا ہونے والے نیک اور بد خیالات سے بھی اچھی طرح واقف ہے، کیونکہ اس نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ انما الاعمال بالنیات، کہ بے شک اعمال کا دارومدار نیتوں پر ہے. آخری شعر ہے کہ بشر کو فطرت اسلام پر پیدا کیا جس نے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر شیدا کیا جس نے. اس آخری شعر میں شاعر بڑی خوبصورت انداز میں اللہ تعالیٰ کی حمد اور ثنا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو فطرت اسلام پر پیدا کیا. یہ اس کے والدین ہیں جو بچے کو عیسائی، یہودی یا کسی اور مذہب میں داخل کر دیتے ہیں. شاعر کہتے ہیں کہ اللہ نے انسان کو دنیا میں اپنا نائب بنا کر بھیجا اور جنوں انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اسی طرح تمام دوسری مخلوقات بھی خدا کی عبادت کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل اور شعور کی نعمت سے نوازا اور اسے تمام مخلوقات سے اشرف قرار دیا تاکہ وہ اپنے رب کو پہچانے اور اس کی عبادت کرے. قرآن پاک میں ایک جگہ ارشاد ہے، در حقیقت اہل ایمان پر تو اللہ نے یہ بہت بڑا احسان کیا ہے کہ اس کے درمیان خود ہی انہی میں سے ایک پیغمبر اٹھایا جو اس کی آیات انہیں سناتا ہے اور ان کی زندگیوں کو سنوارتا ہے اور ان کو کتاب اور دانائی کی تعلیم دیتا ہے. حالانکہ اس سے پہلے یہ لوگ گناہوں میں پڑے ہوئے تھے. کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. ایک اور جگہ پہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کو دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. شاعر کہتے ہیں کہ جو انسان اللہ سے محبت کرتا ہے اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اللہ کا یہ بھی ایک انسانوں پر احسان ہے کہ اس نے ہمیں آپ کا شیدا بنا دیا، یعنی کہ ہم صرف اور صرف
आप ही की इबादत करें, आप ही की फर्मा बरदार बंदे बन कर रहें, और आप ही से हमें इश्क हो, आपकी तालीमात से हम इश्क करें और इन तालीमात को हम आगे पहुंचा सकें। जी, ये तो अशार की तशरीह थी जो मैंने आपको बताई, और इन अशार की तशरीह की रोशनी में आप इसके बाद मश्की सवालात को भी कर सकते हैं, क्योंकि वही मफ़हूम आपके सवालात के जवाबात में आएगा कि अल्लाह ताला ने कायनात का कौन सा एक लफ्ज़ कह कर बनाई है। जी तालबात, मश्की सवालात के जवाबात जिस वक्त आपको नज़म हमद का मफ़हूम और अशार की तशरीह समझ में आ जाए तो उसको उन मश्की सवालात को हल करना आसान है। इसमें सवाल नंबर 2 है कि मिसरे मुकम्मल करें, जो कि आप अशार को देख कर मुकम्मल कर सकती हैं। सवाल नंबर 3 है कि हमद के मतन की रोशनी में दुरुस्त जवाब पर निशान लगाएं कि नज़म हमद किस शायर की तख्लीक है। हफीज़ जालंधरी, कायनात का वजूद अल्लाह ताला के हरफ कुन का नतीजा है। निज़ाम आसमानी और बहार जावेदानी में कौन सी बात मुश्तरक है? रदीफ़ एक है। ये आलम अल्लाह ताला ने किस चीज़ से भर दिया है? कशाकश की सदाए हाओ हू से। ज़ाते बारी ताला की शान कहाँ नज़र आती है? इन सब में अल्लाह ताला ने इंसान को फितरत इस्लाम पर पैदा करके कौन सा और एहसान किया है? इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहदा किया। इसी तरह से कॉलम अलिफ और बे हैं जो कि आप आराम से कर सकते हैं और इसमें आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। मैं थोड़ा सा इसके आखिर में ही नज़म और गज़ल का फ़र्क बयान किया गया है, वो मैं थोड़ा सा आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि नज़म के लग़वी मानी तरतीब के हैं, यानी किसी भी चीज़ को मुनज़्ज़म अंदाज में तरतीब से बयान करना कि मफ़हूम समझ में आ जाए, नज़म कहलाती है। नज़म का एक मरकज़ी ख़याल भी होता है। हमेशा एक बात याद रखें तालिबात के मरकज़ी ख़याल, जिसको आप इंग्लिश में थीम कहते हैं, कि शायरी में नज़म में कोई ना कोई एक मरकज़ी ख़याल होता है जिसके ऊपर ये नज़म लिखी जाती है और उसके बाद अपने तासुरात का इजहार किया जाता है। इसके अलावा गज़ल जो है वो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और ये इसनाफ़ सुखन जो है वो ईरान से राइज हुआ है और इसके लग़वी मानी है औरतों से या औरतों के बारे में बातें करना, क्योंकि गज़ल के अंदर आप मजाजी खुदा की खूबसूरती के हुस्न व इश्क की कैफियत का जिक्र किया जाता है, तो इसीलिए इसको औरतों से या औरतों के बारे में बात करना कहा गया है। नज़म और गज़ल में एक बुनियादी फ़र्क ये है कि नज़म का जो हर शेर है उसका ताल्लुक़ दूसरे शेर से ज़रूर होता है, जबकि गज़ल का हर शेर दूसरे शेर से मुख्तलिफ होगा और इसका मरकज़ी ख़याल नहीं होता है। गज़ल बुनियादी तौर पर तो नज़म ही है, लेकिन नज़म के अशार मरकज़ी ख़याल के मुताबिक एक तरतीब में होते हैं, जबकि गज़ल का हर शेर अलग अकाई होता है। गज़ल के हर शेर का अलग मफ़हूम होता है और ये अपने अंदर मरकज़ी ख़याल गज़ल जो है वो नहीं रखती। मेरा ख़्याल में आज के लिए काफ़ी है, इतना ही। आपको नज़म हमद और तारुफ़ शायर से